Thank you, Jesus. Hallelujah. बादशाह मेरा तेरी सना गाऊं, मेरी जान लंगर तू है, मेरा तू सहारा, दिल के मेरे अंदर तू है, यीशु मेरा प्यारा, हर यीशु छाया पर तेरा भरता चला मैं जाऊं। गुजारिश है मैं जिससे कि वो कलाम के लिए दुआ में रहनुमाई करें। हालेलुया। खुदाए सलूस हय्युल कय्यूम सादिकुल कौल, हम तेरा शुक्र करते हैं, तू जो हमारा बानी है, तू जो हमारा जिंदा खुदा है, तू जो अज़ल से सिवा किया हुआ भर रहा खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू ही बादशाहों का बादशाह है, और जिसकी रान पर लिखा है कि वही बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा है। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदा, तेरी इस हजूरी के लिए, तेरी मौजूदगी के लिए, तेरे पाक रूह के लिए, उसके बेटे के लिए जो यहाँ पर मौजूद है। हमने तुझे पुकारा खुदावंद, तू हमारी तक तो हम तो सना पर तक नशीन हो गया खुदा। तेरे आ जाने के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं, और इंसान है कि क्या कि तुझे याद रखे, और आदम साथ क्या कि तू उसकी खबरगिरी ले खुदा। लेकिन तूने इंसान को अपनी छवि में बनाया और तख्लीक किया और जीती जान बनाया खुदा। तेरा शुक्र करते हैं ताकि वो तेरी हम्द करे, वो तेरी शुक्र गुजारी करे, और क्या ही मुबारक है वो कदम, वो रूह, वो जिंदगी जब तेरी हजूरी में झुक जाती है, अपने आप को तोड़ देती है और खाली कर देती है खुदा। उसकी दुआओं को सुनने के लिए अपना कान खोल देता है और अपना हाथ बढ़ा देता है खुदावंद। तेरा शुक्र करते इस वक्त कलाम करने को है और बीच बोने को है खुदावंद। तूने अपने नाम से ज्यादा कलाम को असमत दी है खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे कलाम में कुदरत पाई जाती है और तेरे नाम में कुदरत पाई जाती है खुदावंद। हम उस सुंदर कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो सोने चांदी हीरे जवाहरात से भी महंगा और कीमती है खुदा। तेरा शुक्र करते जो शहद के टकमों से भी शीरी है खुदावंद। इस वक्त अपने बंदा के वसीला से कलाम करा खुदा। आजा खुदावंद, इस कंपाउंड में खुदा तू नजर आया खुदावंद। लोगों की जिंदगियों से कलाम कर ताकि लोग खुदा अपने आप को तोड़ दे और खाली कर दे, और खुदा उनके दिलों को, उनके होठों को खुदा हर एक चीज का सिंबल है खुदावंद, ताकि आज का बीज जो मन बरसाया जाता है और खुदा जब कलाम हो खुदावंद, यीशु के नाम से जुए और बंधन टूट जाए खुदा। लोगों की जिंदगी में इंकलाब आए, लोग बदल जाए, लोग पहले जैसे ना रहे, पुरानी इंसानियत जाती रहे और वो नए हो जाए खुदावंद। वो तुझ में मजबूत हो जाए, उनकी रूह कुव्वत पाए, उनकी रूह बहाल हो जाए खुदावंद। अपने खादम के वसीला से इन लोगों से कलाम कर, और आज तू और तेरा बेटा यीशु नासरी जलाल पाया खुदावंद। हम खड़ते और तू बढ़ता जाए, अपने बंदा को अपने खून में छुपा और खुदा के शोले की मानिंद इस्तेमाल कर। राज और बेटों को अय्या खड़ा खुदावंद, ताकि आज खुदावंद तेरा गहरा काम हो खुदावंद। इस कंपाउंड पर कलीसिया पर इन लोगों पर खुदा तेरा नाम जलाल पाया खुदा। लोग बरकत पाए, लोगों की आस और उम्मीद को पूरा करना खुदा। इनके कमी घाटे दूर हो खुदावंद, और ये लबालब बरकत पाए और खुदा कसरत से खुदा
यीशु हम सब की सहायता कर, निगाह पानी कर जब तक तेरा बंदा बोलता है। तेरा आसमान इसी तरह हमारे लिए खुला रहे और हर एक चीज को तो अपने खून में छुपा ले। और खुदा तू हमारी मदद और रहनुमाई कर, सब कुछ तेरे खादम के हाथ में, और अब हम सबको तो अपने हाथ में ले और बड़ी बरकत दे। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, तेरे मुकद्दस इलाही नाम से मांगते और पाते हैं। आमीन। आमीन। शुक्रिया, तशरीफ रखिए। थैंक यू। आइए हम खुदा के कलाम में से सुने ज़बूर 55 उसकी 22वीं आयत। मज़ामीर में से, दाऊद के मज़ामीर में से 55 ज़बूर 55 वर्स 22, और मैं आपके लिए पढ़ने वाला हूं। अपना बोझ खुदावंद पर डाल दे, वो तुझे संभालेगा, वो सादक को कभी जुम्बश न होने देगा। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। एक आवाज में कहें आमीन। अपना बोझ खुदावंद पर डाल दे, वो तुझे संभालेगा और वो सादक को कभी जुम्बश होने ना देगा। दाऊद का खूबसूरत एक्सपीरियंस, दाऊद का पर्सनल तजर्बा, जब वो मुख्तलिफ हालात में से गुजरता है और उन तमाम हालात में वो खुदा के जलाली हाथ को अपने जीवन में और उन तमाम हालात पर महसूस करता है। और दाऊद के बारे में ये बयान कि दाऊद मुझे मेरे दिल के मुताबिक मिल गया, ये कोई छोटी बात नहीं है। ऐसा जुमला, ऐसा बयान, ऐसा दावा खुदा दाऊद के बारे में इसलिए करता है क्योंकि दाऊद हर बात में खुदा पर भरोसा करता है और हर तरह से वो खुदा के साथ कनेक्टेड है, जुड़ा हुआ है और हमेशा शुक्रगुजारी से भरा है। अपना बोझ खुदावंद पर डाल दे। हम में से कोई भी आज ये नहीं कह सकता कि मुझे किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई मजदूर है, कोई गोरा है, काला है। हर शख्स किसी ना किसी मसले का शिकार है। हर शख्स किसी ना किसी बोझ के नीचे दबा हुआ है और वो नहीं चाहता कि हमेशा उस बोझ के नीचे रहे। हम में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं, बल्कि इस वक्त पूरी दुनिया अबतरी का, नफसा नफसी का और मुश्किल हालात का शिकार है। कौमें चीख रही हैं, लोग चिल्ला रहे हैं। आप बाजार जाते हैं, किसी चीज को हाथ नहीं लगता। आप जाते हैं 2 किलो लेने के लिए, आप 1 किलो लेके चीज वापस आ जाते हैं क्योंकि महंगाई बहुत है। जहां आप 10 जोड़े खरीदते थे, वहां आप 3 जोड़े खरीदते हैं। मुश्किल में है, हालात ऐसे हैं कि कुछ समझ नहीं आता। अपनों की बेवफाई, बीमारी का गम, बीवी का गम, शौहर का गम, बच्चों का गम, और कई बार ऐसा लगता है जैसे हर चीज ब्लैक हो चुकी है। हमें अगला रास्ता नजर नहीं आता। आंसू है हमारे पास बहुत सारे हालात हमारे सामने हैं और हम कोशिश करते हैं कि
उन हालात में से निकल आए, लेकिन हम निकल नहीं पाते। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हम हर चीज को अपने हाथ में लेना चाहते हैं। हम अपने हर मसले को खुद हल करना चाहते हैं। और कई तो एडे सियाने ने दूसरे के मसले भी अपने आप ते लेंदे ने। वो उन्होंने मसले अपने ठीक नहीं होंगे, वो दूसरे के भी ठीक करने के चक्कर च होंदा है। कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि बहुत सारे लोग पंचायत कर रहे होते हैं, अपने तो घर के हालात भी ठीक होंगे तो दूसरे दी पंचायत पे करते, फैसले करते हैं। बाइबल कहती है अपना बोझ खुदावंद पर डाल दे। तुझे किसी के मामले में जाने की जरूरत नहीं है, पहले अपने बोझ को तू खुदा पर डाल। अपने हाथ में ना कुछ भी ले, अपने हाथ में। आपने अक्सर सुना होगा पादरी खालिद नाथ साहब से कि हालात ना कभी ठीक सन, ना ठीक है, ना कभी ठीक रहने ने, और ये सिलसिला चलता रहेगा। हम क्या कहते हैं, हालात ठीक होंगे तो फिर इंज कर लांगे, हालात ठीक होंगे तो फिर इंज कर लांगे। बाइबल कहती है कि ये ऐसे ही रहेगा, बल्कि अब आहिस्ता आहिस्ता हर चीज जो है, हर चीज वाइंड अप हो रही है, अपने इंजाम को पहुंच रही है। और ईमानदार के पास एक ही उम्मीद है, उसका नाम यस्सु है, और वो जिंदा उम्मीद है। और यूहन्ना से भी उसने ये कहा, मैं मर गया था अब जिंदा हूं, और अब्दुल अबाद जिंदा हूं। और मत्ती कहता है, यीशु ने मत्ती की इंजील में कहा, मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो, मेरा जुआ नर्म और मुलायम है और मेरा बोझ हल्का है। अपना मुझे दे दे, अपना आप मुझे दे दे। आप क्या कर सकते हैं? मुझे बताइए, हम कोशिश करके क्या कर सकते हैं? जो अरबपति आदमी है वो करोड़ोंपति हो चुका। एक कोविड-19 क्या आया, उसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया, लोगों को दबा दिया। कल मैं बाजार में था और 2 से 3 दुकानों पर मेरे दोस्त, बड़े मॉल्स के अंदर, मैं उनसे, वो खुद ही बेचारे दुखना अपना रो रहे सन, वो आंसू बहा रहे थे कि हम बड़ी मुश्किल में फंसे हुए हैं, लेकिन क्या करें, कुछ भी मिलता है, हमें अपने बच्चे तो पाल लें। हर शख्स मुश्किल हालात में है। दाऊद कहता अपना बोझ खुदा पर डाल दे। अगर तू चाहता कि आजाद हो जाए, अगर तू चाहता है कि तू रिहा हो जाए, अगर तू चाहता है कि तू हल्का फुल्का हो जाए, तो जो कुछ तेरे पास है उसको दे दे। अपनी बीमारी दे दे उसको, अपना गम उसको दे दे। 28 साल हो गए मेरी जिंदगी में यीशु ने काम किया। मैं हर तरह के हालात से गुजरता हूं और गुजरा हूं, बुरे से बुरे हालात में। और मैंने कई बातों के लिए हर रोज दुआ की, खुदा तू ये कर दे, खुदा तू वो कर दे, खुदा तू ये कर दे, वो कर दे, खुदा मुझे इससे निकाल, मुझे उससे निकाल। मैं आज तक नहीं निकला। लेकिन 28 साल के बाद मुझे अंदाजा हुआ कि मैं खुद से कोशिश कर रहा हूं। कई बार खुदा होने देता है, कई बार हम कहते हैं साढ़े नाल ही होना सी। यस, आपके साथ ही होना था, क्योंकि खुदा आपको गुजारता है। फ्लक्स एक पाउडर है, सुनार जब उसको सोने को साफ करता है, प्योरीफाई करता है, उसमें से मिक्सचर उसमें से अलग करता है, तो वो उस पाउडर को उसके अंदर डालता है। और वो पाउडर क्या करता है कि सोने को पानी कर देता है, लिक्विड बना देता है। सोना चूंकि जो प्योर गोल्ड है वो भारी होता है, वो नीचे चला जाता है, और बाकी सब पीतल और या जो कुछ भी इसमें मिक्सचर वो ऊपर आ जाता है। कई बार जब हम गुजरते हैं तो हम चिल्लाते हैं, हम रोते हैं, हम जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन कई बार खुदा में साफ करने की कोशिश कर रहा होता है ताकि हम प्योरीफाई हो जाए, प्योर हो जाए, कुंदन हो जाए। ऐसे हालात में बहने दें अपने आप को। मैंने जिंदगी में यह सीखा। 28 साल के बाद आज मैंने अपने बच्चों पे काम करना शुरू किया, मैंने अपनी बीवी पे काम करना शुरू किया। मैंने कहा मैं लोगों को बचांदा बचांदा अपना खानदान न डुबो बैठा। मैंने इन पे काम करना शुरू किया, और इन दिनों मेरे बच्चों की जो गुफ्तगू है वो मुझे हर हालात में इनकरेज करती है।
اور وہ کہتے ہیں ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے بابا. آئی لو دس. مجھے خوشی ہوئی کہ 28 سال کے بعد میں جس بوجھ سے جان چھڑانا چاہتا تھا وہ بوجھ میرے لیے خدا کے جلال کا باعث بنا ہے. میرے بچے مجھے خداوند کی طرف سے ملے ہیں. یہ نہیں کہ اولاد سب کو خداوند کی طرف سے ملتے، روحانی طور پر خداوند نے مجھے یہ خاندان دیا ہے جو میرے ساتھ بیٹھتے ہیں. ہم بیٹھتے ہیں جب تو یقین کریں ایسا لگتا ہے جیسے کوئی بڑی ٹیری نائٹ ہم کرتے ہیں. اور میرا پروفٹ یہ ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کو اپنا دے دیں اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم جان چھڑانا. خداوند میری جان چھڑا. خدا پادری صاحب جی دعا کرو ساڑھے حالات نہیں بدل دے. کئی بار ہم پادری صاحب اے جی جان چھوٹ جائے کتے ساڑھی فکر پئی ہوئی. اپنا بوجھ ہم خود بنا اس کو صحیح کرنا چاہتے ہیں، اپنا جوا خود اتارنا چاہتے ہیں. ایسا ممکن نہیں ہوگا. جب ہم اپنے آپ کو خدا کے ہاتھوں میں دے دیتے ہیں تو پھر وہ ہمیں سنبھال لیتا ہے. اور بائبل کہتی صادق کو، صادق کے لیے بڑا خوبصورت لفظ ہے، اس کے لیے امید ہے. صادق کو وہ کبھی جنبش نہیں ہونے دیتا. داؤد کہتا ہے موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا. تیرے عصا تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے. تو میرے سر پر خوشی کا روغن لگاتا ہے، تیل ملتا ہے، میرا پیمانہ لبریز رہتا ہے. جب ہم نے مسیح میں خدمت شروع کی تو ایک خادم نے بڑی اچھی بات سکھائی. پرندے اڑتے ہیں کبھی سر سے ادھر کبھی ادھر، کیا آپ ان کو اڑنے سے منع کر سکتے ہیں؟ نہیں. ایک کام ضرور کر سکتے ہیں، یہ اپنے سر تے اتارے بہ جان تو بہن دو گے؟ ہرگز نہیں. یہ تمام چیزیں ہوں گی، حالات، ہر چیز. کبھی آپ کے رشتہ دار آپ کے خلاف، کبھی آپ کے بہن بھائی آپ کے خلاف، کبھی آپ کے دوست آپ کے ساتھ دغا کریں گے. ہر چیز کا آپ سامنا کریں گے، لیکن ہر حالات میں اپنے آپ کو خدا کے سپرد کیجئے. اپنی تمام چیزوں کو جن سے آپ نفرت کرتے ہیں وہ خدا کو دے دیجیے گا، اور خدا ان تمام چیزوں کو آپ کی زندگی سے ریموو کر دے گا. کئی بار ہم چاہتے ہیں ہر چیز ہماری تابعداری میں ہو، ہر چیز ہمارے تابع، ہر چیز جی میں جو کما ہوں رہے. کئی لوگ گھر اس طرح بھی چودھری ہوں رہے، وہ سب چاہتے ہیں لیکن خود کسی کے تابع نہیں ہونا چاہتے. ہم بھی یہی چاہتے ہیں خدا تو ہاں کر دے. لسٹ کدی دیکھی لمبی چوڑی لسٹ ہوں ساڑی، آوی دے دے آوی دے دے آوی دے دے، میری نانی پھوپھی ماسی چاچی تائی جنوں جڑا رینج نہ آندا ہے انہوں دے دے، اس کو دے دے. خدا اے خدا نو انج میں نکل جانا جو مرضی کر جائے گا، جا لے کے پڑھ کے. ایسے نہیں. میں اکثر کہتا ہوں جب ہم خدا کے تابع ہوں گے تو خدا ہر چیز ہمارے تابع کر دے گا. جب ہم خدا کے تابع نہیں ہوں گے تو کوئی چیز ہماری تابع نہیں ہوگی. آج لوگ اسی چکر میں پڑے ہیں، اپنا بوجھ خداوند کو نہیں دے رہے، خود سے سٹرگل کر رہے ہیں، خود سے. فلیپیوں کے خط میں لکھا کسی بات میں فکر نہ کرو بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلہ سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائیں. داؤد بڑی زبردست بات کہتا ہے خدا جب میں بڈھا اور سر سفید ہو جاؤں تو مجھے ترک نہ کرنا. جب تک میں تیری قدرت آئندہ پشت اور تیرا زور آنے والے پر ظاہر نہ کروں. ہم کیا کہتے ہیں بھائی جی دعا کرو ایک مکان بنا لواں، پھر 2 نیانے جڑے رہ گئے نے اے ویاہ لواں، اس تو بعد پھر خیر ہے خدا آپ میں جو مرضی کر لے میرے نال. پھر جی میں دعا کرو. مطلب ساری چیزیں ہم اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتے ہیں، ہم نہیں چاہتے. جیسے میں نے ابھی کہا ہم سب کچھ خود سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں ابھی کر لاں خدا انہوں نے پھر کہنا ہاں خداوند تو ابھی کر دے، خداوند ابھی کر دے. خدا بس کھلوتا ہے تاڑے کام کرنے لئی. داؤد کا یہ بیان بڑا خوبصورت ہے. کہتا میں جب بوڑھا ہو جاؤں، میرا سر سفید ہو جائے
تو خدا مجھے تو توفیق دینا, تو مجھے ترک نہ کرنا, بلکہ یہ توفیق دینا کہ میں تیرے جلال کو, میں تیری قدرت کو, میں تیرے کاموں کو اپنی آنے والی نسل کے ساتھ شیئر کر سکوں, تاکہ جس طرح میں تیرا خوف مانتا ہوں اسی طرح وہ بھی تیرا خوف ہمیشہ مانے. کبھی اپنے بچوں کو ہم نے ایسا سکھانے کی کوشش کی وہ ڈاؤ کے ٹھیک ہو جائے گا جی آپ ہی, ایسا ممکن نہیں ہے. خدا کے ہاتھوں میں دیجیے, وہ تیری امید ہے, وہ تیری سپر ہے, وہ تیرا آفتاب ہے, اور بائبل کہتی ہے وہ تجھے فضل اور جلال بخشے گا, اور وہ راست رو سے کوئی نعمت کو روکے گا نہیں. میں نے اپنی زندگی میں ہار چکا ہوں, حالات سے نہیں, مشکلات سے نہیں. پریز دی لارڈ. میں خدا کے سامنے ہار چکا ہوں کہ میں سرنڈر کرتا ہوں, خداوند تیری مہربانی, جو تو چاہتا ہے وہ کر. اور اب اتنا مجھے مزہ آ رہا ہے, اور میں بلکہ ڈھونڈتا ہوں کہ کوئی مشکل مجھے ملے تاکہ میں اس کو فیس کر سکوں. اتنے ذرا جی پرابلم آندی ہے, سر تے باما رکھ لینا, سارا ٹبر لٹے کے مارے گئے, پادری صاحب جی دعا کرو کرے کی بن جانا ساڑے نا. ماڑا جا کووڈ-19 نے رگڑا لایا, یقین کرو منگتے ہی بن گئے لوگ. ایمانداراں میں بس یہ نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے کشکول پھڑ لیا بیکاریاں والا, ٹوپی نہیں پائی, باقی سارے ہی کام کیتے ایمانداراں نے, منگتے بن گئے. بائبل کہتی جہاں وہ نہیں بکھیرتا وہاں سے اکٹھا کرتا ہے, اور وہ جہاں نہیں بوتا وہاں سے کاٹتا ہے. صرف خداوند پر توکل کر, وہ تجھے سنبھال لے گا. ان سارے سینیریو میں جب چرچز بند ہو گئے اور ہمارے کھانے پینے کا ذریعہ کلیسیا ہی تھی, وہ بھی بند ہو گئی. 2-3-4 مہینے تک ایسے ہی سلسلہ جاری رہا. لیکن یقین کرے میرے بچے پیزا بھی کھا رہے تھے, اور میں گاڑیوں میں سفر بھی کر رہا تھا, اور میں انجیل بھی سنا رہا تھا, اچھے کپڑے بھی پہن رہا تھا, اور میں شادمانی کے ساتھ خداوند کی تمجید بھی کر رہا تھا. اور میں نے کلیسیا کو یہ سکھایا, اب وقت ہے, اب وقت ہے اپنے ایمان کا مظاہرہ کریں. اب وقت ہے اس ایمان کا استعمال کریں. اگر آپ کا بوجھ خداوند کے پاس ہے تو پھر یہ ایمان کام کرے گا. ہمارا تو ایمان پالش ہونے والا ہے, بیکاریوں والی زندگی ہوگی ہماری. جدوں دعا بے لو آ بھی دے دے خدا, جدوں دعا ہے بھی دے دے, انہوں بھی دے دے, انہوں بھی دے دے, فلانے نو دے دے. رشتے داراں دی ایک لمبی لسٹ بنائی ہوئی ہے اپنے سمیت. کبھی نہیں کہا خداوند میں تجھے اپنا آپ دیتا ہوں, میں اپنے بچے تجھے دیتا ہوں. سارے اچھے اچھے پڑھے لکھے بچے ساڈے لئی, تے جڑا بچارا زین دا ماڑا کو تھوڑا بہت ڈوڈا پڈوڈا کالا پیلا ہو کہنا ہے خداوند دیتا. ہماری بری عادت بن چکی ہے کہ ہر اچھی چیز اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں, اور ماڑا جڑا نوٹ ہوے یقین کرو پادری ٹیپاں لاندا رہندا جا. کئی باری اس طرح ہویا نمبر ہی کوئی نہیں ہوندا, وہ 10 روپے پانے وہ بھی ایسا نمبر پاٹا ہوندا. یقین کرو ایک نکری پارٹی ہوندی, بندہ کی کرے تے منگنیاں خدا کولوں اچھیاں چیزاں. سپرد کیجیے اپنے آپ کو, اپنے آپ کو خدا کے ہاتھ میں. یہ بیج بہت قیمتی ہے, لیکن یہ جھاڑیوں میں گر گیا ہے, اور جھاڑیوں نے اس کو دبا دیا ہے, جس کی وجہ سے یقین کریں ایمانداروں کے پھل پکے نہیں ہیں, پکتے ہی نہیں ہیں, اور کچے پھل جھڑ جاتے ہیں, اور ان کے قد بھی چھوٹے چھوٹے سے. ابھی دعا کرنا شروع کریں گے جی. میں نے اپنے بچوں کو ایک ہی بات سکھائی ان دنوں. ہم نہیں کہتے خدا کرتے آ کرتے یہ کرتے وہ کر. ہم کہتے خدا ہمیں ہماری آنکھوں کو کھول, ہماری آنکھوں کو کھول, ہمارے ذہن کو کھول, ہمارے دل کو کھول, ہمارے کانوں کو کھول, تاکہ ہم تجھے سمجھ سکیں. اور جب سے یہ دعا کرنی شروع کی ہے یقین کریں ہر چیز کی سمجھ آ رہی ہے مجھے. میں اکثر اپنی بیوی سے کہتا ہوں مجھے دکھتا بھی پورا ہے اور مجھے سنتا بھی پورا ہے. مجھے خداوند سب کچھ دکھا رہا ہے کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے اور لوگ کس طرح سے کیا کہہ رہے ہیں, وہ مجھے پورا سنتا بھی ہے. آج بلام کی گدی کو تو نظر آ رہا ہے, لیکن بلام کی آنکھیں بند ہو چکی ہیں, کیونکہ وہ خود سے تمام چیزوں کو مینج کرنے کی اپنی مرضی کے ساتھ
آج جب ایماندار اپنی مرضی کرنا شروع کرے گا اور اپنا بوجھ خداوند کو نہیں دے گا. ساڑھے کو بہت سارے ہمارے پاس اتنے شکوے شکایتیں، پادری بھی نہیں پسند، کلیسیا بھی نہیں پسند، لیڈر بھی نہیں پسند. آج کل چرچز میں ہمارے ساتھ ایسا بہت کچھ ہوتا ہے. کئی بار پاسٹرز جو بیچارے بڑے پستے ہیں اس جڑے لیڈرشپ جڑی ہے اسپیشلی چرچ کی، اس کے لیے سامنے کلزم تھا، پیچھے مصری فوجیں تھیں. اب جو سینیریو یہاں پر ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل بڑبڑا رہے ہیں. انہوں نے ٹارگٹ بنا لیا ہے موسیٰ کو، تو ہمیں لایا ہے آگے پانی سے مارنے کے لیے اور پیچھے مصر کی فوجیں جو ہے فرعون کی، ان سے تو نے اچھا نہیں کیا ہمارے ساتھ. وہ بڑبڑا رہے ہیں، وہ چلا رہے ہیں، بجائے کہ وہ موسیٰ کے ساتھ متفق ہوں کہ اب کیا کیا جائے، اب گھٹنے ٹیکے جائیں. ایسی باتیں کرنے کی بجائے وہ خلاف کھڑے ہوئے ہیں. وہ سارا کچھ کس پہ ڈال رہے ہیں؟ موسیٰ پہ. کئی بار غلطی ہماری ہوتی ہے، پاندے سے دوسرے تھے. اور موسیٰ تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے سنتے ہوئے اپنا سارا بوجھ کس کو دے دیتا ہے؟ ہالیلویا. یسایا کی کتاب میں لکھا ہے واپس آنے اور خاموش رہنے میں تمہاری سلامتی ہے. موسیٰ نے کہا خداوند میں اپنا آپ تجھے دیتا ہوں اور میں جانتا ہوں تو صاحب معجزات ہے، صاحب جنگ ہے، صاحب کرامات ہے. یہ تمام چیزیں جو میرے سامنے ہیں یہ لے لے. اور خداوند میں جانتا ہوں تو اب راستہ بنائے گا، تو خداوند میرے لیے آسانی پیدا کرے گا، تو تبدیلی لانے والا ہے. اور اس نے تمام لوگوں سے کہا خاموش ہو جاؤ، چپ چاپ کھڑے ہو کر خداوند کی قدرت کے کاموں کو دیکھو. اس نے جو کچھ کہا سب نے اس کو، ساری چیزیں اس نے، تمام بے وفائی ان کی ہر چیز خداوند کو دے دی. اور خداوند نے کہا اس ڈنڈے کو مار اور راستہ بنا لے. لکھے کلزم پھٹ گیا. ہم جانتے ہیں سٹوری کو. بس تمہارا دل خمار، گہرے نشے اور زندگی کی فکروں سے سست نہ ہو جائے. خداوند پر اپنے آپ کو ڈال، اپنے بوجھ کو ڈال. وہ تجھے کبھی جنبش نہ ہونے دے گا، کبھی گھبرائے گا نہیں. تو کسی بھی طرح سے بائبل کہتی ہے یہ وبائیں جو آ رہی ہیں، ایک سال ایک آئے گی، دوسرے سال دوسری آئے گی، یہ سلسلہ چلتا رہے گا. لیکن جب ہم خداوند پر اپنا بوجھ ڈالتے ہیں تو پھر وہ ہمیں ہر طرح کے حالات سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے. آج بہت سارے لوگ ہیں جو طرح طرح کے بوجھ، غموں سے اور مشکلات سے چھلنی ہیں اور ہر طرح کے حالات کو فیس کر رہے ہیں. شاید غربت سے لڑ رہے ہیں. اور کیا ہو سکتا ہے؟ زیادہ سب سے بڑا اس وقت جو کرائسس ہے وہ فائنینشیل کرائسس ہے، پراسپیرٹی کا مسئلہ ہے. خوشحالی نہیں ہے، تازگی نہیں ہے، بحالی نہیں ہے. لیکن یاد رکھیے، یقین کر لینا اور خدا کے تابع کر دینا اپنے آپ کو، یہ سب سے اہم ہے. شاید سادہ سادہ باتیں کئی بار ہم کر جاتے ہیں، سن لیتے ہیں، شاید ہماری زندگی پر اپلائی نہیں ہوتی. خدا کو کہیں کہ گزار ہمیں ان حالات سے. یہ بڑا مشکل ہے کہنا، یہ بڑا ہی مشکل ہے. دکھ برداشت نہیں کر سکتے، مشکلیں برداشت نہیں کر سکتے. آسان ہو گیا ہے، سب کچھ آسانیاں پسند کرتے ہیں. لیکن جب ہم اپنے آپ کو خدا کے ہاتھوں میں رکھتے ہیں تو کچھ بھی ہو جائے، حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو جائیں، مشکلات، غربت، تنگی، بیماری، ہر چیز خدا کے جب ہاتھوں میں ہوتی ہے تو پھر ہمارے لیے ہر طرف سے آسانی ہوتی ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے ہاتھوں میں ہمیشہ رہیں. حالات کی پرواہ نہ کریں میرے بھائی اور بہنوں. میں آپ کو انکریج کرتا ہوں. میں نے اپنی 28 سالہ زندگی میں اپنا تمام کچھ خداوند کے ہاتھوں میں دیا ہے، اور جب سے ایسا ممکن ہوا ہے
مجھے کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے۔ ہم دوسروں کو دیکھ دیکھ کے اپنی شکلیں بگاڑ رہے ہیں، ہم دوسرے ایمانداروں کو دیکھ کے جو ٹیڑھی راہ پر چلتے ہیں اپنے ایمان کے دشمن بنے بیٹھے ہیں۔ جو خدا کہتا ہے وہ کرنا شروع کریں، اور پھر جو آپ کہنا شروع کریں گے وہ خدا کرنا شروع کر دے گا۔ ہاللیلویا۔ آئیے اپنی آنکھیں بند کیجیے۔